سمعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل. یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج جو طاولہ خان نیاز صاحب کے گیت کی فرمائش ہے جی، ادھر زندگی کا جنازہ اٹھے گا، یہ گیت کے بول ہیں، تو میں کوشش کروں گا یہ گیت آپ کو سنانے کی، اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت آپ پسند کریں گے. شکریہ. سنیں جی آج کا گیت.